بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں عبد الملک اکتم نے حاضر ہوں۔ دوستو، آج میں پشاور کے قصہ کاری بازار میں ہوں، وہاں کے کریم چاٹ بہت مشہور ہے، تو آج میں وہ ٹیسٹ کروں گا وہاں کے کریم چاٹ۔ دوستو، انہوں نے کھجور، انار، مربع، شہد سب کچھ انہوں نے چاٹ میں ڈال کے دیا ہے۔ اب یہ شہد ڈال رہے ہیں، بہت مزیدار ذائقہ تھا ان کی چاٹ کا۔ مین قصہ خانی بازار میں کھڑے ہوتے ہیں، ان کے دکان کا نام جانی فروٹ چاٹ والا ہے، بہت مشہور ہے، ان کا بہت رش لگا رہتا ہے۔ دوستو، میں پہلے بھی لے کے گیا ہوں ان سے، مجھے بہت اچھے لگے، میں دوبارہ ان سے لینے آئے ہوں۔ دوستو، ایک قصہ خانی بازار پشاور کا بہت مشہور علاقہ ہے، ادھر اور چاٹ والے بھی کھڑے ہیں، میں آپ کو ان کا بھی دکھاؤں گا۔ یہاں پہ دوسری چاٹ والا بھی کھڑا ہے، اس کی چاٹ بھی بہت اچھی ہے۔ انہوں نے چاٹ کو بہت اچھے طریقے سے ڈیکوریٹ کیا ہوتا ہے، دیکھیں کتنی چیزیں چاٹ پہ لگائی ہوئی ہیں۔ دوستو، میں پشاور آ کے بہت مزہ آیا، میں نے ادھر کی بہت سی ڈشیں ٹیسٹ کی ہیں، میں نے قصہ خانی بازار کی چاٹ بھی کھائی ہے اور مجھے بہت مزہ آیا ہے۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی تو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔